Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most beneficent, the merciful. नौजवान जॉब होल्डर्स, हाँ वो प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने जा रहे हैं या गवर्नमेंट सेक्टर में वो जॉब करने जा रहे हैं, वो ऐसे कौन से अहम पॉइंट्स हैं या वो कौन सी अहम बातें हैं जिनको मद्देनज़र रखते हुए वो अपने ऑफिस में, अपने दफ्तर में अपने आप को एक बहुत ही कामयाब और सक्सेसफुल एम्प्लॉयर बना सकते हैं और अपने बॉस की नज़रों में और अपने कोलीग्स की नज़रों में अपनी इज्जत को किस तरह बढ़ा सकते हैं। पहली बात याद रखें, किसी भी जॉब में जब आप जाते हैं तो उस जॉब के हवाले से आपका अपना क्लियर होना बड़ा ज़रूरी है। आपकी कमिटमेंट, आपकी डेडिकेशन, आपकी सिंसेरिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप कमिटेड नहीं हैं, डेडिकेटेड नहीं हैं और अपनी जॉब के साथ, अपने उस वर्क के साथ आपका इखलास शामिल नहीं है, तो फिर कभी भी आप वहाँ पर अच्छी एमएस नहीं दिखा पाएंगे और कभी भी अपने बॉस की नज़रों में एक अच्छा मकाम हासिल नहीं कर सकेंगे। जब तक आप में ज़ौक़ और शौक़ नहीं है, आप कभी भी कामयाबी को नहीं छू सकेंगे। इसलिए कमिटमेंट, डेडिकेशन बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करती है आपकी जॉब में कामयाबी के लिए। दूसरी अहम बात यह है कि जब भी आप किसी ऑफिस में जाते हैं जहां पर आपको जॉब दी गई है, तो कोशिश करें कि वहां पर ऐसे आइडियाज़ शेयर करें जिससे आपकी उस ऑर्गेनाइजेशन की, आपके उस ऑफिस की सेविंग्स में इजाफा हो, उनकी बचत में इजाफा हो। यानी आपकी तरफ से जो इनपुट है वो ऐसी होनी चाहिए कि आपके जाने से उस कंपनी में, उस ऑर्गेनाइजेशन में, उस ऑफिस में बेहतरी होती हुई नज़र आए। इसलिए कोई ऐसे आइडियाज़, कुछ ऐसी इनोवेशंस आपकी तरफ से वहाँ दी जानी चाहिए जिससे वो कंपनी जो है उसके प्रॉफिट में, उसकी सेविंग में इजाफा हो। सो प्लीज़ ऐसे आइडियाज़ शेयर करें वहाँ पर जो कि उनकी सेविंग्स को बेहतर। तीसरी अहम करने की बात यह है, चूँकि जितनी भी यूथ है वो बहुत ज़्यादा एनर्जाइज़र होती है, एनर्जी से फुल होती है, तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या आपका जो इमीडिएट बॉस है वो आपसे उसी तरह की एक्सपेक्टेशंस लगाए होते हैं। इसलिए जब भी आपको कोई टास्क दिया जाए, कोई भी आपको असाइनमेंट दी जाए, तो आप उस असाइनमेंट को वक्त से पहले मुकम्मल करने की कोशिश करें और अपनी किसी भी परफॉर्मेंस से ये जाहिर ना करें कि आप टरखाने वाले हैं, आप कॉम्पिटेंट तो हैं लेकिन लेस विलिंग हैं। इसलिए कोशिश करें कि डेडलाइन से पहले ही अपने टारगेट को अचीव करें। उससे आपकी एफिशिएंसी और आपकी परफॉर्मेंस तो बेहतर होगी ही होगी, लेकिन उसके साथ साथ आपकी जो ऑर्गेनाइजेशन है, आपकी जो कंपनी है जिसके साथ आप मुंसलिक हैं, उनका मार्केट में रेप्यूट बेहतर होगा। जब उनका रेप्यूट बेहतर होगा तो डेफिनेटली आपके जो कंपनी है, आपके जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है, उसकी बेस पे आपकी रिस्पेक्ट में इजाफा होता चला जाएगा। अब जैसे ही आपको नई जॉब मिलती है तो बहुत सारे नौजवानों के लिए वो बिल्कुल एक नया एक्सपीरियंस होता है, एक नया तजर्बा होता है, एक नया एरिया होता है, या आप ये कह लें कि उनके लिए वो एक नई कहानी होती है जो उनके सामने आहिस्ता आहिस्ता खुल रही होती है। तो फिर आपने क्या करना है, किसी के ज़ाती मामलात में कभी भी इंटरफेरेंस नहीं करनी, ज़ाती मामलात में कभी भी मुदाखलत नहीं करनी। ये ज़ाती मामलात क्या हुए? जैसे दूसरों से ये पूछना कि आपकी शादी हो गई है, अगर हो गई है तो आपके बच्चे कितने हैं, या आपने ये डिग्री की है तो इसके बाद ये डिग्री आपने क्यों नहीं की, आप इससे बेहतर किसी और जगह भी काम कर सकते थे। तो ये लोगों के ज़ाती मामलात होते हैं, पर्सनल मैटर्स होते हैं। इन मैटर्स में कभी भी इंटरफेयर ना करें, इससे आपकी रिस्पेक्ट भी ख़राब होगी और लोगों के दिल में
آپ کا جو مقام ہے وہ آہستہ آہستہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اس لیے ایسی باتوں سے اپنے آپ کو بچائیں۔ جب آپ جاب میں جاتے ہیں، کسی بھی ادارے میں آپ جائیں، وہ گورنمنٹ سیکٹر کا ہے یا پرائیویٹ سیکٹر ہے، وہاں پر آپ سے سینئر لوگ پہلے موجود ہوتے ہیں۔ اب اس میں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ سینئر حضرات جو ہیں وہ آپ کی کچھ برین واشنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ آپ کی کچھ ایسی گفتگو آپ سے کریں گے کہ یار وہ فلاں بندے سے آپ بچ کے رہیں، یا یار اس سے ایسے بات نہیں کرنی، وہ یہ کر دیتا ہے، اس کی سوچ ایسی ہے۔ یاد رکھیں، آپ کے لیے وہ ایک نیا میدان ہے اور وہاں پر آپ نے اپنی گیم پلے کرنی ہے۔ اگر آپ لوگوں کی باتوں میں آ کے دوسروں کے بارے میں غلط امیج ڈیولپ کریں گے تو یہ آپ کی جاب میں پروگرس کو بہت پیچھے لے جائے گا۔ اس لیے اپنے سینئرز کا احترام ملحوظ خاطر رکھیں، لیکن دوسروں کے ساتھ جو آپ کا انٹریکشن ہے، جو آپ کا ریلیشن شپ ڈیولپ کرنا ہے، وہ آپ اپنی سوچ اور اپنی اپروچ کے ساتھ کریں۔ وہ ہمارے ایک سینئر کہا کرتے تھے کہ ماش کی دال ہر ایک کو راس نہیں آتی، لیکن جس کو راس آتی ہے وہ کبھی بھی اس کی برائی بیان نہیں کرتا۔ یعنی عام لفظوں میں آپ یہ کہہ لیں کہ ہر شخص ہر ایک کے لیے موزوں نہیں ہوتا، اس لیے دوسرے لوگوں نے اپنے انداز سے ان کے ساتھ ڈیلنگ کی ہوتی ہے اور آپ نے اپنے انداز سے ان سے ڈیلنگ کرنی ہے۔ اس لیے ینگ جو یوتھ ہے، جو نئے آنے والے نوجوان ہیں کسی بھی جاب میں، وہ اس بات کو لازمی مد نظر رکھیں کہ آپ نے دوسروں کی باتوں میں آ کے کسی کے بارے میں بھی غلط امیج ڈیولپ نہیں کرنا۔ پھر چونکہ آپ کسی بھی ٹیسٹ اور انٹرویو سے پاس ہو کے آئے ہوتے ہیں جاب میں، تو اگر آپ سے کوئی مشورہ لے تو اس کو اچھا مشورہ دیں۔ اس مشورے میں آپ کی اس کنسلٹیشن میں دوسروں کے لیے اخلاص کا ہونا بڑا ضروری ہے۔ پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے ساتھ دوسروں کو مشورہ دیں، تاکہ اگر کسی کو کچھ آپ کی وجہ سے بہتر مل سکتا ہے یا کوئی بہتر کر سکتا ہے تو وہ لازمی کرے۔ اس لیے بی پازیٹیو ان یور اوپینینز اینڈ ان یور کنسلٹیشن۔ اپنے آفس، اپنے ڈپارٹمنٹ، اپنی آرگنائزیشن یعنی اپنے دفتر کے مفاد کو ہر چیز پر فوقیت دیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کو جس دفتر نے بھی ہائر کیا ہے، جس آرگنائزیشن نے بھی ہائر کیا ہے، انہوں نے اپنی بہتری کے لیے، اپنی آسانی کے لیے آپ کو ہائر کیا ہے۔ بہتری ہے جو آپ کے آفس کی پرائرٹیز ہیں یا ان کے جو مفاد ہیں ان کو ٹاپ موسٹ پرائرٹی آپ نے دینی ہے اور ان پہ مفاد پہ کبھی کمپرومائز نہیں کرنا، کیونکہ آپ کو وہاں سے رزق مل رہا ہے۔ اور سیانے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جس جگہ سے آپ کو رزق ملے وہ آپ کی ماں کی طرح ہوتا ہے، تو کوئی بھی یہ نہیں چاہے گا کہ اس کی ماں کو برا بھلا کہے جائے، چاہے کہ آپ خود اپنے آفس کی برائیاں بیان کریں یا اپنے آفس کو برا بھلا کہیں۔ اس لیے اپنے آفس کے مفادات کو آپ نے تحفظ مہیا کرنا ہے، اس کی جو انٹرنل میٹرز ہیں ان کی سیکیورٹی آپ کے ذمہ ہے۔ اس لیے اپنے آفس کے مفادات کو سب سے مقدم رکھیں۔ آج کل کے دور میں موبائل کا بے دریغ استعمال ہر جگہ نظر آتا ہے، تو نوجوانوں سے یہی گزارش کروں گا کہ بھائی آپ نے موبائل کا کم سے کم استعمال کرنا ہے۔ کوئی بھی باس اس چیز کو ٹالریٹ نہیں کرتا، وہ آپ کی چیزوں کو نوٹ کر رہا ہوتا ہے۔ اس لیے آپ اگر چاہتے ہیں پروگرس اور اپنے آپ کو آگے لے کے جانا چاہتے ہیں تو اس چیز پہ سختی سے عمل کریں اور موبائل کا کم سے کم استعمال کریں۔ جی، ڈریسنگ، یقیناً لباس آپ کی شخصیت کا آئینہ دار ہوتا ہے، تو آپ اپنے لباس پر بھی کبھی کمپرومائز نہ کریں، بہت اچھی نفیس ڈریسنگ کریں۔ بھلے آپ کسی برانڈ کے کپڑے نہ پہنیں، برانڈ کے شوز نہ پہنیں، برانڈ کی ٹائی نہ لگائیں، لیکن صاف ستھرے پریس کیے ہوئے آپ کے کپڑے ہونے چاہیے۔ شلوار قمیض ہے تو اس پہ ویسٹ کوٹ استعمال کریں، اگر پینٹ شرٹ پہنتے ہیں تو اچھی نیٹ اس کی استری کی ہو، اور آپ کے شوز جو ہے وہ پالش ہوں، صاف ستھرے ہوں۔ اس سے بھی آپ ایک اچھا امپریشن چھوڑتے ہیں۔